السلام علیکم ناظرین، میرا نام ہے عدنان اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل عدنان رضا۔ دوستو اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ عقل دھنگ ہے، چرخ میں آسمان ہے، عرش کی عقل دھنگ، مطلب حیران ہے، پریشان ہے، یہ کیا ہو گیا؟ عرش کی عقل دھنگ ہے، چرخ میں آسمان ہے۔ چرخ کہتے ہیں چکر آنے کو، آسمان کو حالات فرماتے ہیں بھی چکر آ گئے، عرش کی عقل دھنگ رہ گئی۔ کس بات سے؟ عرش کی عقل دھنگ ہے، چرخ میں آسمان ہے، جانے مراد۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب معراج پر تشریف لے کے گئے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام ساتوں آسمانوں سے پرے گئے، عرش سے بھی پرے گئے۔ اعلیٰ حضرت نے اسی بات کو بیان کیا ہے، کس طریقے سے؟ کہ عرش کی عقل دھنگ ہے، چرخ میں آسمان ہے۔ حضور جب آسمان تک پہنچے، آسمان سوچنے لگا، یار ایک انسان ہو کے ہیں تو اللہ کے بندے، اگرچہ شان ایسی ہے کہ دنیا میں دونوں جہانوں میں حضور جیسا نہ کوئی ہوا ہے نہ ہو سکتا ہے، سب شان حضور کی تسلیم ہے، مگر ہیں حضور اللہ کے بندے، اللہ کے خاص بندے۔ اب مسئلہ یہ ہے، آسمان سوچ میں پڑ گیا کہ ایک انسان کیسے پرواز کر سکتا ہے، عرش کی عقل دھنگ رہ گئی، آسمان کو چکر آ گئے، حضور عرش سے بھی اوپر گئے، آسمانوں کو بھی پار کر گئے، عرش کی عقل دنگ ہے، چرخ میں آسمان ہے۔ آسمان کہتا ہے اب میں گھوم گیا ہوں کہ عرش سے اوپر اب کہاں تک میرے نے حضور نے جانا ہے، کہاں تک حضور نے پرواز کرنی ہے۔ کہتا ہے عرش کی عقل دنگ ہے، چرخ میں آسمان ہے، جانے مراد اب کدھر، ہائے تیرا مکان ہے، کہ حضور اب تو میرے سے بھی اوپر چلے گئے، حضور کا اب مکان کہاں ہے؟ اعلیٰ حضرت اگلے اشعار میں انشاءاللہ اس کو بیان کریں گے، اسد بھائی کی آواز میں سنیں گے، بڑا مزہ آئے گا۔ جی اسد بھائی،
शैतान है, और वो जो न थे तो कुछ تو غیب دے مصطفیٰ